बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी सुनने वालों को यौम आज़ादी मुबारक। आज का खूबसूरत दिन नहीं होता तो शायद हम 20 करोड़ लोग खूबसूरती के मानू से कभी आशना ना हो सकते। 14 अगस्त की ईद ना होती तो ईद उल फितर और ईद उल अजहा फीकी रहती। आज़ादी जमीन पर उतारी जाने वाली नेमतों में सबसे बड़ी नेमत है। क्योंकि आज़ादी ही वो चीज़ है जो मजहब जैसी नेमत को एंजॉय करने का मौका देती है। आज़ादी हो तो बुजुर्गों का बढ़ापा पुरवकार रहता है। आज़ादी हो तो बच्चों का बचपन खिलखिलाता है। आज़ादी हो तो जवानों की जवानियां अपनी बहारों पर पहुंचती हैं। आज़ादी ही में माओं और बहनों की रिदाएं महफूज रहती हैं। आज़ादी हो तो चश्मों का पानी मीठा लगता है। पहाड़ों की हरियाली अपनी तरफ खींचती है। आज़ादी ही वाहिद वजह है जो मैदानों में जरखेजी लाती है। फूलों की खुशबू, कोसे कज़ा के सभी रंग हर लिहाज से आज़ादी के मोहताज हैं। हर वो नज़ारा जो आंखों को अपनी तरफ खींचता है, उसकी कशिश सिर्फ आज़ादी के सबब है। आज़ादी ना हो तो खूबसूरत तरीन नज़ारा भी आंखों को चुभता है। इश्क़ रसूल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो या गम हुसैन, आज़ादी के बिना इन जज्बात के इजहार का तरीका भी मुमकिन नहीं। सो इस खूबसूरत दिन पर FM 97 की नशरियात जो सुबह से आप सुन रहे हैं, हमारी शान पाकिस्तान, इसी सिलसिले की एक कड़ी लेकर हाजिर हूं मैं आपकी खिदमत में। मेरा और आपका साथ इंशाल्लाह रहेगा शाम 5 बजे तक। जो लोग मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं वो मुझे देख सकते हैं कि मेरे साथ स्टूडियो में इंतहाई मोतबर, इंतहाई मुअज़्ज़ज़, इंतहाई साहिब इल्म दो शख्सियात मौजूद हैं। जो लोग मुझे रेडियो पे सुन रहे हैं उन्हें मैं बताता चलता हूं। मेरे दाएं हाथ पे मौजूद हैं मास्टर ट्रेनर, कैरियर काउंसलर, मोटिवेशनल स्पीकर सैयद सबात रिजवी। FM 97 के सुनने वाले, देखने वालों के लिए बिल्कुल भी नया नाम नहीं है। वो इनके नाम से आशना है, वो इनके काम से आशना है, वो इनकी शक्ल सूरत से आशना है। मेरे अगले मेहमान शावेज जलाल भाई हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर में ट्रेनिंग के हवाले से एक मोतबर नाम। आप मेरे इन दोनों मेहमानों को वक्तन फवक्तन FM के प्रोग्राम कॉर्पोरेट शो में देखते रहते हैं। तो आप सबको भी और अपने मेहमानों को भी मैं अपने स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। मेरा आज आपके साथ सवाल ये है, या जिस तरह हम टॉपिक रखते हैं वो ये है कि आपने पाकिस्तान की मोहब्बत में कोई एक खूबसूरत जुमला लिख के भेजना है, कोई एक खूबसूरत शेर लिख के भेजना है। जो लोग मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं वो मुझे फेसबुक पे कमेंट करेंगे, और जो लोग कॉल पे हैं या SMS पे हैं या व्हाट्सएप पे हैं, वो कोई एक खूबसूरत जुमला बिल्कुल यूनिक सा, बिल्कुल जिसमें पाकिस्तान के साथ आपकी मोहब्बत, कायदे आज़म अल्लामा इकबाल के साथ आपकी मोहब्बत, आज़ादी के लिए आपका जुनून झलकता छलकता नजर आए।
کال کے لیے میرا نمبر ہے 0537601961. فار SMS اینڈ واٹس ایپ میرا سیل نمبر ہے 0302-395-9797. شروع کرتے ہیں پروگرام کا باقاعدہ سلسلہ. بڑھتے ہیں اپنے مہمانوں کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے, اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک. تو بچپن کا یوم آزادی یعنی جب آپ کلاس 5, 6, 7 تک کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں اور جب آپ کے بچے 5, 6, 7 میں پہنچ جاتے ہیں تو پھر ان دونوں یوم آزادی میں جب 14 اگست کی صبح آپ اٹھتے ہیں تو کیا فرق ہوتا ہے؟ شاہ صاحب. السلام علیکم, اور تمام دیکھنے سننے والوں کو ہماری جانب سے پاکستان کی تاریخ کا یہ سب سے بہترین دن مبارک ہو, اور خدا تعالیٰ کی ذات کرے کہ یہ دن ہمیں ہمیشہ دیکھنا نصیب کرے, اور پاکستان دن رات محنت جو کر رہے ہیں ان کو اس کا پھل ملے, اور ملک پاکستان اتنی ترقی کرے کہ ہم ملک کے اندر, ہم پوری دنیا کے اندر ایک عظیم اور ایک منفرد قوم بن کے ابھریں. 14 اگست نام لینے سے یہ منہ کے اندر مٹھاس, ایک رس گھولتا ہوا یہ احساس ہے. اور جب اپنے بچپن کی بات ہم کرتے ہیں تو بڑا ایک اشتیاق ہوتا تھا, بڑا ایک شوق ہوتا تھا, بڑی ایک انرجی, بڑا ایک موٹیویشنل قسم کا جو ہے نا وہ ایٹماسفیئر ہوتا تھا کہ یہ وہ دن ہے جس دن ہمیں آزادی ملی. اس ٹائم پہ اسکولوں کے اندر پروگرام ہوتے تھے, گلی محلوں کے اندر پروگرام ہوتے تھے. اگر ہم اس ٹائم کو یاد کریں تو نہ صرف گھر کے اندر بلکہ پوری اپنی جو گلی ہے, اسٹریٹ ہے, اس کو بھی سجایا جاتا تھا. منفرد کھانوں کا جو اہتمام, ایک بالکل آپ نے بات کی کہ ایک عید کا سا جو سما ہے وہ ہوتا تھا, لوگوں کی طرف آنا جانا, نئے کپڑے پہننا. تو یہ بڑی جو ہے نا یونیک قسم کی ایک خوشی, اور سب سے بڑی بات کہ اس دن ملی نغمے جو ہماری ایک سیلف موٹیویشن ہوتی ہے وہ سننے کا موقع ملتا تھا. جب اس زمانے میں ٹی وی, سوشل میڈیا تھا نہیں, تو ٹی وی کے اوپر جو ہے مختلف پروگرامز آتے تھے اور وہ بھی بتاتے تھے. تو ایک ہسٹری کے طالب علم ہونے کے ناطے ہسٹری سے جو لگاؤ ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ تہوار بالکل ایک لرننگ کا سا سما ہوتا تھا کہ کچھ سیکھنے کو ملے گا. ہر 14 اگست کچھ نہ کچھ نیا ملے گا, کچھ سیکھنے کو ملے گا. باہر جائیں گے, دوستوں کے ساتھ گھومے پھریں گے. ایک احساس کہ جو قربانیاں دی گئیں, جن لوگوں نے اس کے لیے محنت کی, ہمارے لیے محنت کی, انہوں نے اپنا آج ہمارے جو ہے کل کے لیے اپنا جان نثار کر دیا. سو ہم اس کو فیل کر سکتے ہیں کہ ہم آزادی کا سانس لے رہے ہیں. آن دا ادر ہینڈ جب ابھی ہمارے بچے ہو گئے ہیں تو اب تب موٹیویشن لینے کا دل ہوتا تھا, اب موٹیویشن دینے کا جو ہے نا وہ موقع ہے کہ اپنے بچوں کو صبح اٹھ کے بتانا کہ اس آزاد فضا میں جو ہم سانس لیتے ہیں وہ اس دن یہ مارکا ہوا, اور ان لوگوں کی لاکھوں قربانیاں آج ہمیں اس آزاد فضا میں سانس لینے کے لیے ہم صبح جب بیدار ہوتے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. تو یہ ایک ڈفرینس جو ہے بڑا زبردست. اور پھر آج اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ جی کس طرح سے آپ نے پرچم کا احترام کرنا ہے, کس طرح سے آپ نے اپنے اس سبز ہلالی پرچم کو اپنے چھتوں پر لہرانا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ چینج اتنا نہیں آیا. ٹھیک ہے, بچوں کے احساسات, بچوں کے جذبات, بچوں کی موٹیویشن وہ کی وہی ہے. تب جس طرح ہم ایکسائٹیڈ تھے آج بچے بھی اسی طرح ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں. بلکہ اب تو شاید زیادہ ہے, آپ تو جس طرح باقاعدہ کپڑے ڈیزائن کیے جاتے ہیں اور اب شاید چیزیں بہت بہتر ہو گئی ہیں میڈیا کی وجہ سے. پورا اس کو ایک تہوار جو ہے مکمل ایک تہوار ہو گیا, عید کی طرح یعنی اسپیشل کپڑے بہت اچھا ہو. تو شویز بھائی آپ کیا فرق محسوس کرتے ہیں, یعنی بچپن کا جو ہمارے بچپن کا یوم آزادی تھا اور آج جب ہم بڑے ہو گئے ہیں تو اب یوم آزادی, تو یعنی اس پہ آپ ویسے تو شاہ صاحب نے کافی خوبصورت گفتگو ہوئی. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس پہ بات کریں کہ کیا جذبات کی جو پیورٹی ہے وہ وہی ہے. بیسیکلی میں بھی اسی چیز پہ فوکس کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ, اور جو لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہو, سن رہے ہیں, ان کو جشن آزادی مبارک ہو. جس طرح شاہ صاحب نے کہا کہ ایک ایسا دن ہوتا ہے کہ جو ہمارے لیے ایک بہت امپورٹنٹ دن ہے, اور وقتاً فوقتاً یہ ریمائنڈ ہم مطلب سیلف موٹیویشن بیسیکلی ہے کہ 14 اگست کو جو واقعات پیش ہے, جس طرح ہمیں یہ ملک ملا, یہ بیسیکلی تو ایک ہسٹری ہے, لیکن ہم نے اس کو جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا اور آگے لے کے چلنا اس کو. تو جیسا آپ نے بچپن سے ابھی تک کے جو سفر کی بات کی, تو اس میں بچپن میں جیسے شاہ صاحب نے بتایا تھا نا کہ ایک وہ ہلا گلا ہوتا ہے, اسٹریٹس مطلب جھنڈیاں وغیرہ گھروں میں جھنڈے لگانے, اس کے بعد باہر زیادہ تر چھوٹی عمر میں یہ آؤٹنگ کا ہی ایک ہوتا ہے مطلب ایونٹ تہوار. لیکن جو ٹائم گزرتا گیا, ایج ٹو ایج,
اب یہ چیز ہمارے لیے ایک رسپانسبلٹی بنتی جا رہی ہے. پہلے یہ ایک ایونٹ تھا صرف کہ جی ایک 14 اگست کا دن ہے, ہم نے ہلا گلا کرنا ہے, بیجز لگانے ہیں, باہر نکلنا ہے, پارکس میں جانا ہے. اب جو ہمارا میچورٹی لیول بڑھتا جا رہا ہے, ہمیں یہ فیل ہو رہا ہے کہ ہمارے بڑے تو جو کر گئے تھے اس ملک کے لیے وہ تو کر گئے ہیں, لیکن یہ دن ہمیں فیل کرا رہا ہے کہ ہم نے بھی اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہے. اب وہ انجوائمنٹ سے بات, وہ ایونٹ سے بات آگے نکل کے ایک رسپانسبلٹی, ایک لائبلٹی پہ آ گیا کہ ہم نے کیا کیا اپنے ملک کے لیے. تو جس طرح کہ ہم پروگرام سے پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ 14 اگست کو بیسیکلی ٹریڈیشنلی لیا جاتا نا, مطلب تاریخ کی باتیں ہوں گی, انہوں نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا, انڈیا نے یہ کیا, لیکن وہ تو جو کچھ ہو گیا وہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی صورت میں ہمیں خوبصورت ملک دے دیا جہاں ہمیں آزادی ہے, مطلب مذہبی آزادی بھی ہے, ہمارے ہاں اقلیتیں بھی جو ہیں وہ آزاد ہیں. انڈیا میں آپ دیکھیں کہ کیا کیا ظلم ہوتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ. ٹھیک ہے, اس لیے آپ نے انٹرو میں کہہ رہا تھا نا کہ مذہب جیسی یعنی نعمت کو بھی آپ انجوائے نہیں کر سکتے اگر آپ آزاد نہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ابھی تک اب آپ کو آج کل ہر بندہ یہ گلہ ہی کرتا ملے پاکستان نے ہمیں کیا دیا, جبکہ ہم سب کچھ کر رہے ہیں ادھر. مطلب جب دل کرتا ہے ہم گورنمنٹ کی کٹ لگا دیتے ہیں. مطلب میڈیا کی بات کریں, یہ باہر کسی کنٹری میں آپ کو نہیں ملے گا, مطلب اتنی سینسرشپ ہے. جب دل کرتا ہے آپ کسی ادارے پہ انگلی اٹھانا شروع کر دیتے ہیں, جب دل کرتا ہے آپ مطلب روڈ بلاک کر دیتے ہیں. اس کو دوسرے اینگل سے دیکھیں, مطلب جس وقت جس کا جو دل کرتا ہے وہ ادھر کرتا ہے, لیکن پھر بھی ہم روتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں کیا دیا. تو یہ آزادی ہی ہے نا, گو کہ ہم اس کو نیگیٹو یوز کرتے ہیں. ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. آج ہم بات اس پروگرام میں روایتی باتیں نہیں کریں, ٹھیک ہے. آج یہ بیسیکلی پروگرام میسج بنے گا کہ آج ہم کدھر کھڑے ہیں اور آگے ہمیں کیا کرنا ہے, ہمارے پہ کیا ذمہ داریاں ہیں. ہمارے بڑے جو کچھ کرنا تھا وہ کر گئے ہیں, قائد اعظم اور ان کی پوری ٹیم تھی ایک جنہوں نے محنت کی دن رات, تو ہمیں یہ ملک دیا. اسلام کے نام پہ بنا تھا, اور الحمدللہ اس وقت بھی دنیا میں اگر دیکھیں تو اسلامی جو کافی ساری چیزیں زیادہ فالو کی جاتی ہیں ادھر. ابھی بھی وہ پرانی روایات موجود ہیں, گو کہ ہمارے کئی اسلامی ملک وہ لبرلزم کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو جو فیکٹ ہے بیسیکلی یورپ کو فالو کر رہے ہیں, لیکن اب الحمدللہ ہم آج بھی اسلامی روایات پہ مطلب چل رہے ہیں. تو یہ بیسیکلی جو آپ نے سوال کیا تھا کہ فرق کیا ہے, وہ یہ رسپانسبلٹی کا ہے. پہلے یہ ایونٹ تھا ہمارے لیے, اب یہ ایک رسپانسبلٹی, ایک لائبلٹی ہے کہ ہم نے جناب کیا کرنا ہے اور ہم کیا کریں. میں احتساب بھی کہہ سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. بہت شکریہ, آپ نے شیئر کیا اس کو. یہ چونکہ ادھر یہاں میسیجز نہیں آ رہے, میں میسیج پڑھنا چاہ رہا ہوں دیکھنے والوں کے, لیکن یہاں میسیجز نہیں آ رہے, تو اگر آپ اس کو مجھے کر دیں. تو اب شاہ صاحب آپ سے کوشچن یہ ہے کہ آج کل سوشل میڈیا پہ اور ہر طرف یہ ہے کہ پان چھاں کیجیے, ٹھیک ہے. تو یہ جو لوگ پاں کر رہے ہیں ان کے لیے آپ کیا کہیں گے, اور جو چھاں کر رہے ہیں ان کے لیے آپ کیا کہیں گے, اور کس طرح پاں والے چھاں کی طرف آ جائیں, یہ آپ مجھے اس پہ بتا دیں. تو تھینک یو ویری مچ, تاکہ میں دیکھنے والوں کے میسیجز پڑھ دوں. مجھے 1 منٹ دیجیے گا, میں میسیج پڑھ دوں. جی علی گجر, تھینک یو ویری مچ آپ کی شمولیت کا. آصف مورین ہے ہمارے ساتھ, محمد سبحان ہے, غلام مصطفیٰ ہیں. ہم ریئلی سوری کہ آپ کے میسیج میں تھوڑے لیٹ پڑھ رہا ہوں. اور ہنا جاوید ہیں, تھینک یو ویری مچ ایوری باڈی. پروگرام کے ساتھ جڑے رہیے اور پاکستان کے لیے محبت میں مختلف جملے کہتے رہیے. انشاءاللہ نیکسٹ میں ساتھ ساتھ پڑھتا ہوں. جی جو یہ سلوگن جو بنا کہ پاں نہیں چھاں, یہ بہت ضروری ہے. بیکاز ہم نے آزادی کا جو مطلب لے لیا, ہم اس کے جو ٹرو ایسنس ہے, جو اس کا اصل مزہ ہے, ہم اس سے دور ہو گئے. ہم نے یہ جو چیزیں نکال لی کہ ہم نے ون ویلنگ کرنی ہے, ہم نے اس چیز کو, اصل میں یہ دن سیلیبریٹ کرنے کا نہیں ہے. اگر میں معذرت کے ساتھ اگر اس کو ڈیفائن کروں, یہ دن تجدید عہد کا دن ہے. جنہوں نے کیا, شاہ صاحب نے بات کی, جنہوں نے کام کیا وہ کر گئے. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کہاں پہ اسٹینڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ شاعر نے کہا کہ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر, ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر, اس ملک کو میرے بچوں رکھنا سنبھال کر. یہ بہت بڑا میسج ہے یہ ان تمام پاں کرنے والوں کے لیے کہ آپ کی رسپانسبلٹی کیا ہے. ہم بحثیت قوم کہاں پہ کھڑے ہیں, اور یہ ملک پاکستان اگر ہم ٹرو ایسنس میں بات کریں تو یہ کوئی صرف کچھ زمین کا ٹکڑا نہیں ہے, کوئی خطہ ارض نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک بڑا اسٹریٹجک پلان ہے اس دنیا کو آگے لے کے جانے کا. اگر ان چیزوں میں ہم جائیں تو بڑا ہی وہ جو ہے نا وہ اور کانٹیکس میں چیزیں چلی جائیں گی. اس ملک کو بنانے کے لیے آپ بالکل اس چیز سے واقف ہیں کہ کس طرح سے نبی آخر الزماں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈائریکٹ انسٹرکشنز ملتی رہیں
ان تمام لیڈرز کو, ان تمام لوگوں کو ڈائریکٹ انسٹرکشن ملتی رہی. سو جس ملک کو بنانے میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹلی انوالو ہوں, شامل ہوں, وہ اس ملک کو بنانا چاہتے ہوں, اس بنانے والے دن ہمیں سجدہ شکر بجا لانا چاہیے. اور یہ جو چھاں کی بات ہے, یہ تو بڑی کامن سینس کی بات ہے معذرت کے ساتھ, کہ یہ ایک ایسا ہمارا المیہ ہے کہ ہم 5 منٹ کے لیے وائی فائی بند ہو جائے تو ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے, لیکن آکسیجن جو ہماری نیڈ ہے, بیسک نیڈ ہے, اس کا ہم اہتمام نہیں کر رہے کہ پولوشن ہے, ہم کس طرح سے ان چیزوں کو خراب کر رہے ہیں. سو یہ ہر بندے کے اوپر, میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل شیئر کرنا چاہوں گا. میں نے ایک جگہ پڑھا کہ چائنا کے اندر جو یہ بلیڈ ہوتے ہیں نا, بلیڈ جو ریزر کے اندر ہم یوز کرتے ہیں, یہ بلیڈ بنانے والی جو فیکٹریز ہیں وہ چوکوں کے اوپر لگی ہوئی ہیں, اور جس طرح ہم نلکا چلاتے ہیں نا, اس کی ہتھی ہوتی ہے, ایسی ہتھی ہے. ہر چائنی کے اوپر لازم ہے کہ وہ ڈیلی اس کو 20 ٹائمز کرے گا پریس, تو 20 بلیڈ جو ہیں وہ بن کے گریں گے. اب آپ سوچیں یہ کتنی چھوٹی سی پروڈکٹ ہے, یہ کتنی دنیا کے اندر چلتی ہے, اس کے اوپر کاسٹ آف پروڈکشن بالکل زیرو ہے, لیکن ذمہ دار قومیں اس کا خیال کرتی ہیں. خدا نہ خواستہ میں خدا نہ خواستہ کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, اگر ہمارے ہاں چوکوں پر یہ چیز لگ جائے تو الٹا جو ہے نا وہاں سے کوئی اور ہی معاملہ ہوگا, بلیڈ تو نہیں بنے وہ گا, ہتھی سمیت نظر ہی نہیں آئے وہ نظر ہی نہیں آئے گا. اچھا یہ یعنی تھینک یو ویری مچ. لیکن یہ جو دیکھیے مثلاً 60 تک 65 تک ہم ایشیا کی اوپر جو قوم تھے ہر لحاظ سے, یعنی ہمارا امپورٹ ایکسپورٹ, ہماری ایئر لائن ٹھیک ہے, ٹریننگ دیتی ہے. ایون میں نے پڑھا ہے کہ یعنی جب کراچی ہمارا دارالحکومت تھا تو وہاں صبح سڑکیں وغیرہ دھوئی جاتی تھیں, تو جو غیر ملکی امبیسڈرز تھے وہ پلان کرتے تھے ریٹائرمنٹ کے بعد ادھر ہی سیٹل ہو جائے, کراچی کا موسم, پھر ساحل سمندر, سر میں ساری چیزیں. آپ کی بات سیکنڈ کر رہا ہوں, جرمنی کو قرضہ دیا تھا پاکستان نے, بالکل, اگر آپ کو یاد ہو. بالکل. اچھا پھر یعنی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ وہ کون سا لمحہ تھا کہ ہم زوال کی طرف چل پڑے, یعنی ہم اوپر جا رہے تھے سپورٹس میں, ایکسپورٹس میں, یعنی ایک وقت تھا کہ ہم 4 5 گیمز میں ورلڈ چیمپئن تھے, اب ہم اولمپک میں شاید دنیا میں آخری نمبر پہ آئے ہیں. تو اس زوال کی اگر میں یہ کہوں کہ 3 بڑی وجوہات شفیظ بھائی کیا ہیں آپ کے نزدیک, تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سر سب سے پہلے تو جس طرح سے آپ نے ذکر کیا نا کہ اس طرح کی کافی ساری مثالیں موجود ہیں. مطلب اگر پاکستانی آرمی کی بات کریں, گو کہ ابھی بھی ہم ورلڈ کی ٹاپ آرمیز میں ہیں, اور یہ شاید ایک واحد ایسا ادارہ ہے کہ جو اسٹیبل ہے, یا بلکہ جس کی مطلب ترقی ہوئی ہے اسلام میں, اس کا لیول بڑا ہے. باقی ہمارے ادارے ڈاؤن فال ہی ہیں. PIA کی بات ہوئی, PIA کے پائلٹس ٹریننگز دیتے تھے, ایمریٹس کو ٹریننگ دی مختلف جگہوں پہ جا کے, ٹھیک ہے. پھر پاکستان نے جرمنی کو قرضہ بھی دیا. مطلب آپ ابھی امیجن کر سکتے ہیں, یہ عجیب سی بات لگتی ہے کہ جرمنی جیسا ملک جو اس وقت ورلڈ کے ٹاپ کنٹریز میں ایجوکیشن سسٹم وائز, اکنامک پاور کے لحاظ سے پاکستان کے بعد آزاد ہوا, اور بے شمار ملک ہیں جو پاکستان کے بعد آزاد ہوئے, اور وہاں پہ آپ ترقی کا جو ریزن کیا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو لیڈرشپ کا فقدان, ٹھیک ہے. ہمیں پراپر لیڈرشپ ایسی نہیں ملی, جو آیا اس نے اپنے ساتھ ہی لگایا, ٹھیک ہے. مطلب ایک لمیٹڈ سے طبقے میں رکھا لوگوں کو, بجائے کہ ان کو انڈیویجلی ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی جائے, ان کی ٹریننگ کی جائے. ایز اے نیشن ہماری ٹریننگ نہیں ہوئی پراپر. ابھی بات یہ پچھلا جو شاہ صاحب بات کر رہے تھے نا, یہ پاں اور چھاں والی, اب ہم ادھر بیٹھ کے ایک سلوگن تو دے دیں گے کہ پاں نہیں چھاں. اچھا یہ کر کون رہے ہیں؟ یہ نوجوان طبقہ, بائکر, یہ وہ. لیکن اصل پرابلم وہ نہیں ہے پاکستان کا, ہمارا پرابلم ایجوکیٹڈ طبقہ ہے. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا ایجوکیٹڈ کلاس ہے یا ایلیٹ کلاس ہے, ٹھیک ہے. وہ کس طرح, آپ کرونا کا ہم لے لیتے ہیں, مطلب پینڈیمک آیا, SOPs, ٹھیک ہے جی, ماسک, یہ وہ جو بھی SOPs تھے. اب ایک ریڑی والا جو ہے نا, وہ تو بےچارا ہے ہی ایجوکیٹڈ, آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ SOPs WHO کے فالو کرے گا؟ اس کو تو 6 مہینے یہی نہیں سمجھ آئی کرونا ہے کیا تھا. یہ سب سے زیادہ وائلیشن ایجوکیٹڈ کلاس نے کی ہے, ٹھیک ہے. آفیسز اوپن تھے, مطلب گورنمنٹ نے بڑا اچھا اس کو انفورس کیا, لیکن پھر بھی آپ دوسری مثال لیں, ٹریفک جام ہوتی ہے نا, جب ایک ان ایجوکیٹڈ بندہ, مطلب جس کو شعور ہی نہیں ہے, بائک والا ہے, وہ بھی شور کر رہا ہوتا, وہ پاں لگا ہوتا, مطلب وہ تو ایک دوسری سینس میں ہے. لیکن ساتھ یہ گاڑی میں بندہ بیٹھا ہوا ہے جو AC لگا کے بیٹھا ہوا ہے اندر, لیکن وہ بھی وہ ہارن پہ ہارن بھی, پتہ ہے کہ ٹریفک بلاک ہے, ٹھیک ہے, ٹریفک کی وائلیشن کریں گے. اصل میں چیز یہ ہے کہ مسئلہ ایجوکیٹڈ کلاس ہے. ہم بھی پروگرام کرتے ہیں, پریکٹیکلی عمل کوئی نہیں ہے چیزوں پہ.
माजरत के साथ ये जेन्युइन हाँ, reason है, कोई शक ओवरऑल आपने वजह ग्राउंड पूछी है ना, ग्राउंड रियलिटी वजह ये है एंकर्स टीवी पे प्रोग्राम कर रहे होंगे लेकिन वो प्रैक्टिकल लाइफ देखें आप कोई फॉलो करेगा खुद बहुत कम लोग हैं। असल में हमारी बातों में तासीर नहीं रही जब तक हम खुद अमल नहीं क्योंकि अमल का तड़का नहीं है। अमल का तड़का नहीं है। तो सबसे पहली चीज तो लीडरशिप का फुकदान था। जो लीडर आया उसने अपने साथ ही लगाया, फिर ट्रेनिंग नहीं हुई, फिर एक चूंकि अंग्रेज का दिया हुआ सिस्टम था गुलामाना तो सिस्टम था ही, लेकिन हमारे लीडर्स ने उसको कैश करवाया, हमें मजीद गुलाम किया। मतलब आज आप आज भी देख लें हम एक बिरयानी की प्लेट पे नारे लगा रहे होते वोट दे हैं दो। और अलमिया ये देखे फैसल साहब के 5 साल का टेन्योर होता है ना एक गवर्नमेंट का, 5 साल का टाइम गुजरता है ना, 5 साल पूरे हम उस पार्टी को उस वोटर लीडर को रोते रहते हैं, ए कर गया ये कर गया, सुबह दोपहर शाम चौकों में गली। 5 साल बाद ना वही आते हैं आपके घरों में बिल्कुल तरले वास्ते करके वोट वही ले जाते ले हैं। जाते अच्छा फिर अगले 5 साल फिर हम रोते रहते हैं। मतलब ये एक साइकिल चल रहा है। बेसिकली प्रॉब्लम वो मैं एक जगह पे वो एक स्कॉलर ये पाकिस्तान के उनका वो वीडियो देख रहा था, तो कहते हैं कि पाकिस्तानी ना शुक्री कौम टाइप बनती जा रही है। बड़े बड़े अच्छे लोग भी इधर मौजूद हैं, बड़े बड़े टैलेंटेड भी हैं, बड़े बड़े ऐसे लोग भी हैं सर कि रेडी वाला आप अक्सर ऐसे आपको मिलेंगे जिससे आप पूछेंगे ना यार काम कैसा जा, अल्लाह का बड़ा शुक्र है जी, बड़ा एहसान है, बड़ा। आप अरबपति को पूछ लें वो रो रहा होगा और वो आपको थोड़ी देर पहले आप उससे पूछेंगे कहेगा यार 2 करोड़ की दिहाड़ी लगी है, ज्यादा नहीं लगी, यकीन लिटरली। लेकिन वो रो रहा, वो पाकिस्तान को कोस रहा होगा बैठ के, पाकिस्तान ने नहीं देता वो नहीं देता। यार 2-3 करोड़ पे इतनी रकम, कौन सा बिजनेस है दुनिया में जो आपको एक दिन में देगा? मतलब रियल एस्टेट से लोग कमा रहे, ये पाकिस्तान से ही आपने कमाया ना। माजरत के साथ ये रूटीन से हट के बातें हैं, हाँ, लेकिन ये जेन्युइन फैक्ट Genuine है, है, ये रीजंस है कि हम हर एक चीज दूसरे पे डाल रहे हैं। फिर आजकल आप देखें, सबसे पहली चीज तो आपको पता था कि लीडर्स का फुकदान है, ठीक है। फिर एज अ नेशन हम इतने डीप मतलब रूट से हट गए हैं कि अब हमें वो समझ नहीं आती, अब हम एक जत्थे की सूरत तैयार कर गए। तो प्रॉब्लम सारा हमारा हमारे अपने अंदर है, अपने अंदर है, वो अपने अंदर है। मुनीर न्याजी का बड़ा जबरदस्त शेर है और मैं अक्सर उसको, मुझे बड़ा पसंद है वो, और वो बिल्कुल हमारे ऊपर सादक आता है। वो फरमाते हैं कि मैं खुद ही हूँ अपने आप के पीछे पड़ा हुआ, मैं खुद ही हूँ अपने आप के पीछे पड़ा हुआ, मेरा शुमार भी मेरे दुश्मनों में है। बिल्कुल ऐसे हम खुद अपने आप के दुश्मन हैं। फैसल साहब जैसा मैं आगे जिक्र कर रहा था स्कॉलर का, वो कहते हैं कि यार हम ना ये चाहते हैं एज अ नेशन हमारा लीडर कोई बली अल्लाह है, हम अपनी चोर हरकतों की से चोरी बाजना गए, है। हम चोर की चोरी गए। हाँ, हम जो कर रहे हैं बस हमें ना कोई पूछे। तो ये सारे फैक्टर्स हैं, वैसे तो काफी सारे फैक्टर्स हैं। जी एक मिनट कॉल ले लूं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। थैंक यू। आपके साथ जो हजरत तशरीफ फरमा है, हजरात, हजरात है, हाँ जो हजरात, क्योंकि ये ना ये समझ लें कि आप उन्होंने कहा तू बड़ा हजरत है, वो वाला भी पता फिक्रा बोला जाता है ना चाचा जी, तो तू बड़ा हजरत है कहीं ऐसा ना हो जाए। जो हजरत आपके साथ तशरीफ फरमा है, उनके साथ को जश्न ईद मुबारक। फिर भी खैर मुबारक। 1 मिनट होल्ड कीजिएगा, जो हजरात आपके साथ तशरीफ फरमाया उनको जश्न। जी बहुत एक शुक्रिया। 1 मिनट होल्ड कीजिएगा, मैं जरा फेसबुक वालों को रिस्पॉन्स कर लूं वरना उन्होंने नस जाना है। ठीक है, जी हिना जवेद, थैंक यू वेरी मच। हिना कह रही हैं जी कि उनकी आज बर्थडे है, तो हम सब की तरफ से FM 97 की तरफ से आपको और जिसकी भी आज बर्थडे है पाकिस्तान समेत उन सबको बहुत मुबारक। मुबारक। कलाम मुस्तफा भी उनको मुबारक दे रहे हैं। अली गुजर आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा आबदी हैं हमारे साथ, थैंक यू, आपने बहुत खूबसूरत शेर भेजा। वक्त लगता है तो मैं ऐसे जरूर पढ़ता हूँ। साजिद हुसैन हैं और जीजोर हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया, बने रहिए हमारे साथ। मैं जरा चाचे के साथ गपशप कर लूँ। जी चाचा जी। हाँ जी, बिस्मिल्लाह। जी एक दो लाइनें बोलूंगा, ज्यादा लंबी बात नहीं करनी। जी जी और उनका जवाब जो है वो जो आपके साथ मेहमान है उन्होंने दे। जी जी नहीं देना, मैं एडा सियाना किथू। हमारी तो इतनी मेंटल कैपेसिटी नहीं है ना, बिल्कुल। ना हमको अस्पताल है, ना कोई पढ़े लिखे है, ना कुछ है। जी जी हाँ जी। तो देखें, अल्लाह ताला ने दुनिया बाद में बनाई थी, कानून खाली पहले थी। बिल्कुल ठीक है। ये कायनात बनानी है, मैंने आदम को भेजना तो इसने दुनिया में रहना कैसे है। तो देखो आप इतनी बड़ी तकरीरें कर रहे हैं, मेंबर जो है वो लेक्चर दे देगा, लोगों को हदीस सुना देगा, दीन बता देगा, सब कुछ कर देगा, लेकिन मेंबर अदालत तो नहीं मिलकर करा सकता। बिल्कुल। आप यहाँ पर बैठे हुए हैं, आप यहाँ पर बैठ कर मैं समझा लेंगे यार अपने आप को ठीक करो, ये करो, वो करो, लेकिन ऐसा अदालत तो नहीं लगा सकता। बिल्कुल अदालत तो रियासत का काम है कि लोगों को इंसाफ दें। बिल्कुल। तो
सवाल मेरा ये था कि आज जब से पाकिस्तान बना है हमारी कानूनी अफजत क्या है, हमारा कानून क्या कर रहा है, बंदा बंदा देख कर हमारा कानून इस्तेमाल होता है। गरीब आदमी जो है वो तो पहुंच नहीं ना सकता इंसाफ तक। और जब मुल्क में बेइंसाफी होगी तो क्राइम जन्म लेगा। बिल्कुल जुर्म जो है वो जन्म ही बेइंसाफी से होता है। अगर इंसाफ मिलते हैं तो बंदे का जेल मुतमईन हो जाता है, वो आगे कभी ऐसी हरकत नहीं करता। सही। तो सवाल मेरा ये है सबसे कि आप मान लिया आप हमें कह रहे हैं कि यार अपने आप को ठीक करो, अपने आप को ठीक करो, अपने आप को ठीक करो। लेकिन मैं मानता हूँ आपकी इस बात को, लेकिन जो रियासत की जो जिम्मेदारियां हैं वो एक तबके तक महदूद कर दी गई हैं। इनके एक कंडीशन है, इनके मतलब 500 कनाल की कोठियां और इनके लैमोजीन और इनकी BMW तो इनका पता नहीं क्या क्या, तो ये हमारे फोन से उसका ध्यान रखते हैं, ये जो सियासी जाती है। बिल्कुल। हाँ जी, तो अगर कानून को अलग कर दिया जाए जो अपना जानता जो है वो कानून खुद ठीक करे, सुप्रीम कोर्ट वगैरह, तो इससे काफी सारे मसाइल हल हो सकते हैं। बहुत शुक्रिया। हाँ जी, तो हमारे जो मोहतरम बैठे हुए हैं इनको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस बातों को थोड़ा सा रात इस पर भी थोड़ी सी बात करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू हमारी कानूनी पोजीशन क्या है जी। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। बहुत शुक्रिया जी। जो मैं समझा हूँ बुहारी साहब उसमें तो ये है कि जो सवाल उन्होंने किया है कि पाकिस्तान में दो पाकिस्तान बन गए हैं, यानी एक है मराहत याफ्ता तबका और एक है जिसे बस लारा लबा लाया हुआ है सब ने। तो इसकी रीजन क्या है और कब ये एक सही मायनों में एक इस्लामी फलाही रियासत बनेगा? शाह साहब, इसमें जो अंकल जी ने बात की वो बिल्कुल एक फैक्ट है, उससे डिनाई नहीं कर सकते हम कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना था। हमारे इस्लामी कवानीन नॉर्वे और यूरोप में फॉलो किए जाते हैं। मतलब मैं एक दोस्त है मेरे, वो जर्मनी से आए, तो उनका ना कोई केस था उधर। वो कहते हैं कि यार ये बड़ी अजीब सी बात होगी, मतलब मेरे आप जैसे बंदों के लिए कि जो हम कभी बाहर नहीं गए, जो यूरोप में रहते हैं उनको तो ज़्यादा आइडिया हो। वो कहते हैं मेरा एक केस था जर्मनी की कोर्ट में। अब इधर क्या होता है कि जब एक केस होता है, तारीख होती है, आप अदालत में जाते हैं उस तारीख को, तो वो बुला रहा आता है, वो जनाब वो ऐसे ऊंची आवाज में वो बोल रहा होता है जनाब फलाना बनाम फलाना है। वो कहता है कि जर्मनी में रूल है कि जज खुद आता है, जज खुद आता है, वो अपना कोट उतार के कि आपकी तारीख है तो प्लीज आ जाए, वो उठा के लेके जाता है, साथ ही जाके वो अपना कोट पहन के दोबारा से हेयरिंग स्टार्ट कर देता है। अब ये डिफरेंस आप सिर्फ यही देख लें, मतलब डिफरेंस आप इतना देख लें कि बाहर के सिस्टम में क्या। अब हजरत उमर फारूक का जो ओवरऑल जो उनके कानून थे, जो उन्होंने चीजें बताई, वो बाहर फॉलो की जाती हैं, लेकिन हम जो है उसको फॉलो नहीं कर रहे। और जिस तरह से उन्होंने क्वेश्चन किया है कि कानून के हवाले से, फैसल साहब बीइंग अ मीडिया पर्सन, आपको शायद कोई काम अगर अपना लीगल काम भी करवाना पड़ जाए ना सरकारी दफ्तरों में जाके, तो आपके लिए बहुत सारी हर्डल्स होंगी। मतलब आप कहेंगे कि यार हम मीडिया के बंदे हो के भी सारा दिन दफ्तरों में आना जाना लगा रहता है, लेकिन हमारा लीगल काम भी नहीं होता टाइम से। तो एक जो पर्सन है, जो बेचारा एक आम आदमी है, गरीब है, उसकी सुनवाई कैसे होगी? मतलब जायज काम की बात कर रहा हूँ कि जायज काम के लिए भी आपको मुझे दफ्तरों में जाके कितनी खज्जलख्वारी देखनी पड़ती है, और उसके बरक्स एक आम आदमी का क्या बनेगा? आपने अक्सर भी देखा खुदसोजी करते हुए लोगों को तंग आके। यकीन करें ऐसी हालत बंदे की हो जाती है दफ्तरों में जा जाके चक्कर लगा के कि बंदा कहता है यार ये किस चक्कर में हम पड़ गए। अब असल वजह क्या है? एक तो है पाकिस्तान की रियासत, स्टेट, अदलिया है, अवाम है। बात ये है कि एक तो एंड पाकिस्तान, जैसा आपको बताया कि बींगा मतलब हमें लीडर ही ऐसे उस तरह नहीं मिले कि जो हमें लेके चल सके। अब बीइंग मतलब सिटीजन, एक शहरी होने के नाते भी हमारे कुछ फराइज हकूक भी हैं और फराइज भी हैं। बिल्कुल है। हम हकूक मांगते हैं लेकिन फराइज की तरफ नहीं आते। जो हम पे फर्ज है ना, मतलब ये तो वजीर आजम ने आके नहीं ना कहना कि भाई किसी दफ्तर में गए हैं तो जरा लाइन में लाके उधर वेट करें, नादरा ऑफिस किसी, वो तो वजीर आजम ने आके नहीं कहना। ये हमारी जिस तरह से हमारी वो शऊर हमें नहीं दिया गया बेसिकली। अब अक्सर कवानीन बने हुए हैं लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, जिसकी वजह से सिस्टम वीक है ओवरऑल।
تو ویسے تو کافی ساری چیزیں آپ ڈسکس کرتے رہے تو وہ ایک ہاں لمبی بحث ہو جائے گی. اس میں نے ایک اور جو انہوں نے کوشچن کیا وہ جو ہمارا روٹ کاز ہے وہاں سے کام خراب ہوا. جب یہ ملک دو قومی نظریہ پیش کیا وہ کس بنیاد پہ کیا کہ مسلم اور ہندو دو الگ قومیں ہیں, ان کا رہن سہن, ان کا اٹھنا بیٹھنا, کھانا پینا, ان کا تہوار, ان کا مذہب, ہر چیز بالکل 360 ڈگری ڈفرینٹ ہے. لیکن جب بات آئی ملک میں قوانین لاگو کرنے کی تو یہ سوچی سمجھی جو ہے سازش, اس کے تحت یہ سارا معاملہ جو ہے وہ چلا. اور اس وقت بجائے اسلامی قانون نافذ کرنے کے انگریز نے اپنا قانون ہمارے اوپر مسلط کر دیا. بیسیکلی یہ سوچا جا رہا تھا کہ یہ ملک شاید کچھ دنوں کے لیے, کچھ ہفتوں کے لیے یا کچھ مہینوں کے لیے مارز وجود میں آئے معاذ اللہ. تو یہ جو ہے بڑی سوچی سمجھی سازش کے تحت, اور آج بھی یہ سازشیں اغیار کی جاری ہیں. لیکن جیسا کہ میں نے پہلے بات کی کہ اس ملک کے اوپر خاص کرم ہے کچھ ہستیوں کا, اللہ تعالیٰ کی ذات کا, جو یہ ملک جو قائد اعظم نے کہا دیر از نو پاور آن دس ورلڈ ٹو انڈو پاکستان, یہ کبھی بھی نہیں ہوگا. شاعر نے کہا کہ ہم تو مٹ جائیں گے عرض وطن, تجھے رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک. تو یہ تھوڑا سا مس میچ ہے ہماری, جو ہم نے مانگا تھا. ہم نے نعرہ تو لگایا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, لیکن جب بات آئی قانون نافذ کرنے کی تو پھر ہم اغیار کے پیچھے چل پڑے, ہم ویسٹرن ورلڈ کے پیچھے چل پڑے. تو یہ ہماری کول و فیل کے اندر جو تضاد ہے یہ بیسیکلی ہماری بربادی کا سبب بن رہا ہے. بہت شکریہ. میسج ہے میرے پاس واٹس ایپ پہ, شہزاد اصغر ہیں سویڈن سے ہمارے ساتھ. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ السلام سب کو, میرا سوال ہے اپنے پاکستانیوں سے, یورپ اور امریکہ کی صفائی اور تازگی کی مثال آپ لوگ دیتے ہیں, اپنے ملک نو صاف تے تازہ رکھ دیا موت پہن دیجیے. بوٹا لان دا عمران نو کی فائدہ, سیاسی اختلاف ضرور رکھیں لیکن ملک کو سب سے پہلے رکھیں. اس لیے اپنا ملک گرین اور صاف رکھیں اور اپنی اگلی نسل کو صحت مند ملک دیں. اللہ اس ملک اور اس قوم کا حامی و ناصر ہو. بہت خوبصورت جی, بہت زبردست میسج. فیصل بھائی یہ اس طرح کے میسیجز جینون میسیجز ہیں, مطلب ٹریڈیشنل روایتی باتوں سے ہٹ کے نا, مطلب تاریخ بتائیں. تاریخ تو پتہ ہے کتابوں میں بھی ہے, ہم نے کیا کرنا ہے, ہمیں اس کے یہ جیسا انہوں نے کہا کہ کلین اینڈ گرین پروجیکٹ یا پی ٹی آئی سے یا عمران خان صاحب سے لاکھ اختلاف ہو سکتا ہے ان کی پالیسی سے چیزوں سے, لیکن کچھ ایسے انیشیٹو وہ لے رہے ہیں کہ جو لانگ ٹرم جس کا نہ صرف کہ پاکستان بلکہ پوری دنیا کو فائدہ ہوگا, جس میں گلوبل وارمنگ میں یہ جو درختوں کے حوالے سے پروگرامز ہیں اور یہ ساری چیزیں. اچھا ایک چیز جو ہے نا بڑی میں نے فیل کی, میں شیئر کرنا چاہوں گا تمام دیکھنے سننے والوں کے ساتھ بھی, کہ وہ شاعر نے کہا کہ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پہ, برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پہ. ہمارے ہاں دو جو طبقے ہیں وہ بہت زیادہ ہر وقت کرٹیسزم کا شکار رہتے ہیں, جس میں ایک ٹیچرز ہیں اور ایک والدین ہیں. تو میں ان دونوں سے ریکویسٹ آج کے دن کرنا چاہوں گا. ہمیشہ میرا جو ہے نا وہ تمام مدعا, میں اپنے آپ کو پاکستان کے اندر بلکہ پوری دنیا میں ٹیچرز کا وکیل سمجھتا ہوں کہ ٹیچرز بیچارے اتنی ایفرٹ کرتے ہیں, اتنی محنت کرتے ہیں, اتنا کام کرتے ہیں, لیکن کوئی رزلٹ سامنے نہیں آتا. سو بیسیکلی ہم جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے ہم اس کے اندر خوف پیدا کرتے ہیں. والدین ماؤں کے ساتھ معذرت کے ساتھ مائیں بھی کہتی ہیں بیٹا سو جاؤ, فلاں آ جائے گا, جن آ جائے گا, بلی آ جائے گی, کتا آ جائے گا, یہ ہو جائے گا, بھالو آ جائے گا. بیسیکلی ہم اپنے بچوں کو ان سے ڈراتے ہیں. اب جب بچے کے ذہن میں بیٹھ گیا کہ یہ جو کیٹ ہے, یہ جو ڈاگ ہے, یہ جو بیئر ہے, یہ بیسیکلی خوفناک ہے. اب جب بچہ گلی میں گزرتے ہوئے کیٹ دیکھے گا, بلی دیکھے گا, بچہ کبھی اس کی طرف اٹریکٹ نہیں ہوگا بلکہ اس کو پتھر مارے گا. سیم لائک دیٹ ہم بچوں کو چھوٹے ہوتے سے جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا نہیں سکھاتے. پلانٹس کی اہمیت آپ دیکھیں, جہاں چھوٹا بچہ ہوگا وہ پتے پھول توڑے گا. اب بچہ ہے, چاہے وہ پاکستان میں پیدا ہو رہا ہے چاہے وہ امریکہ میں پیدا ہو رہا ہے. فرق صرف بات کی شاویز صاحب نے, فرق آتے ہیں تربیت پہ. بیسیکلی ہم لوگ اس پھول کو, اس تر و تازہ جو بچہ ہے اس کو ہم بتا ہی نہیں پاتے کہ بیٹا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اس سے آپ کو آکسیجن ملے گی. ہمارا جو ایٹیٹیوڈ, نیگیٹو ایٹیٹیوڈ, وہ بیسیکلی اس بچے کے اندر ہمیشہ ہر بڑھتے سال کے ساتھ, ہر بڑھتے دن کے ساتھ پلانٹس کی اہمیت نہیں بتائی جاتی, جانوروں کی امپورٹنس نہیں بتائی جاتی. سو بچے کے اندر اگریشن, بچے کے اندر یہ جو ہے نا ان چیزوں سے ایک لاتعلقی, وہ بیسیکلی بچے کو پتہ ہی نہیں کہ گارڈننگ کیا چیز ہے. بچے کو پتہ نہیں کہ مٹی ہماری جو ہے, میں سپلائی چین جو ہے میرا سبجیکٹ ہے, تو میں نے اس کو جب پہلی بار مجھے پتا چلا, ٹھیک ہے, اپنی ایم فل کی کلاس کے اندر, کہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں ان کا جو را مٹیریل ہے وہ یہاں زمین کے نیچے سے نکلتا ہے, یہاں زمین کے اوپر اگتا ہے. اور آپ اگر
प्रोग्राम खत्म होगा उसके बाद हम अगर लिस्ट बनाने बैठेंगे तो जितनी भी चीजें होंगी, चाहे वो प्लास्टिक से बनी है, लोहे से बनी है, लकड़ी से बनी है, जिस भी चीज से बनी है, उनका रॉ मटेरियल यहाँ जमीन के नीचे से निकला है, यहाँ जमीन के ऊपर हो गया है। हम जमीन की इम्पोर्टेंस ही नहीं बता पाते बच्चों को। बिल्कुल। ये हमारा इसमें cause है। एक चीज ये भी है कि बात वही आ जाती है कि आज का हमारा थोड़ा प्रोग्राम का मॉडल थोड़ा क्रिटिकल एनालिसिस की तरफ है कि बच्चों को पेरेंट्स कब अवेयरनेस देंगे, जब के पेरेंट्स के पास खुद ही अवेयरनेस नहीं होती। बात है तासीर की, प्रैक्टिकल। अगर आप जिस तरह देखें, अल्लाह वाले थे, अल्लाह वाले बुजुर्ग दुनिया से गुजरे, कई हस्तियां जो बाअमल थी, लाखों लोगों को उन्होंने मुसलमान कर दिया। मतलब वो खुद प्रैक्टिकल थे। अमल से अब जिंदगी मसला बनती क्या है। है कि हमारे मैक्सिमम पेरेंट्स खुद भी प्रैक्टिकल नहीं है। मतलब अगर वालिद ने कभी जिंदगी में पौधा नहीं लगाया तो वो कैसे बच्चे को कहेगा, और अगर कहेगा तो उसको कैसे इम्प्लीमेंट करवाएगा, क्योंकि उसको खुद ही उसकी इंपॉर्टेंस का नहीं पता। नहीं पता, बिल्कुल ऐसे ही है। तो बेसिकली ये चीजें हैं कि सिर्फ और सिर्फ एक चीज है, आप 100 बातें कर लें, 50 कर लें, पूरे लिटरेचर लिख लें, जब तक अमल नहीं है ना कुछ भी नहीं है। ये अभी शाह साहब बात कर रहे थे ना कि हम बच्चों को जमीन की अहमियत या गार्डनिंग की अहमियत नहीं बता पाए। मैं समझता हूँ कि हमारे डाउनफॉल की एक और बहुत बड़ी वजह यह है कि हम बच्चों को रिज़्क़ हलाल और वतन की मोहब्बत भी नहीं समझा नहीं बता पाए, बिल्कुल। यानी हमने कभी बच्चों को सुबह असेंबली में, स्कूल में कभी नहीं बताया कि बड़े होकर रिज़्क़ हलाल कमाना है। कभी वो बड़े होकर डॉक्टर बनना है, ये तो बताते हैं कि यार जब ये बन जाना है तो रिज़्क़ हलाल कमाना है, और रिज़्क़ हलाल की अहमियत क्या है। और ये शायद अब डिस्कशन ऑफ द डे रहा ही नहीं, हाँ, टॉपिक मतलब ये- यानी कंसर्निंग इशू रहा ही नहीं कि हो पैसा सकता कैसे है कमाना है। हमारे सुनने वालों को भी अब अजीब हाँ। लग रहा हो कि ये किस तरह की हाँ, discussion है, अक्सर लेकिन लोग ये ये पैसा fact है। कमाना, अब यानी किस तरीके से हाँ, कमाना है वो ये doesn't एक matter। बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से मैं समझता हूँ। दूसरा ये है कि पाकिस्तान की मोहब्बत पे बात नहीं की जाती, सिवाय इसके कि 23 मार्च आ गया, अभी 14 अगस्त आ गया, यानी रेगुलरली हम बात नहीं करते पाकिस्तान सर, की। इस- माजरत के साथ 14 अगस्त पे भी बहुत से लोग इंडियन फिल्म देख के 14 अगस्त मनाते हैं। सर एक छुट्टी का दिन है तो- फैसल भाई, जहाँ तक बात है ना, आप कह रहे हैं कि इस पे बात नहीं की जाती, बात बहुत होती है। प्रोग्राम्स भी बड़े होते हैं, नेशनल चैनल्स पे भी चल रहे होंगे, वो हम पाकिस्तान का झंडा वो हाथ में पकड़ नीचे गिरने लगा, फौरन उठा के चूमेंगे भी। बात सिर्फ क्या है कि अमली कुछ भी नहीं है। झंडा तो 14 अगस्त को चूम लेंगे, लेकिन वो पूरा साल प्रैक्टिकली कुछ नहीं करना पाकिस्तान के लेकिन लिए। इसमें आप एग्री अच्छा सर, करेंगे एक कि छोटी सी चीज मैंने जी। नोट की, मैं शेयर करना चाहूंगा। मैंने एक दफा ये प्रैक्टिस की सिर्फ चेक करने के लिए, जी जी और बड़ा दुख हुआ, तकलीफ हुई बड़ी कि बाकी 11 महीनों में आपको कहीं से भी पाकिस्तान का झंडा नहीं मिलता। किसी स्पोर्ट्स की दुकान से, किसी स्टेशनरी से, वो कहते हैं जी सीजन नहीं है। द वर्ड विच इज वेरी एस्टोनिशिंग एंड टीजिंग इज कि जी सीजन नहीं है। अगस्त आएगा तो मार्केट में झंडे भी अवेलेबल होंगे, तमाम मटेरियल अवेलेबल होगा, बाजे भी अवेलेबल होंगे। सबसे पहले तो इस पर पाबंदी लगनी चाहिए। ठीक है, मैंने अपने घर में बेटी को और चाचू के बच्चों को बिल्कुल भी मना किया कि कोई भी बाजा नहीं लेके आएगा। तो अगर हर इंडिविजुअल किसी गांव में उन्होंने कहा कि हर बंदा शाम को इस बड़े से कड़ाह में 1 गिलास दूध डालेगा, तो हर किसी ने यह सोचा कि सब दूध डालेंगे, मेरे 1 गिलास पानी डाल देने से क्या फर्क पड़ेगा। जब सुबह उठ के देखा तो सारे कड़ाह में पानी था, दूध किसी ने भी नहीं डाला। ठीक, तो अगर मैं, आप, शवेद साहब और हमारे दोस्त अहबाब, हर बंदा ये कहेगा कि कोई बाजा नहीं लेके आएगा, तो बाजे वाले बाजे क्यों लेके आएंगे, क्यों मार्केट में मिलेगा। लेकिन आपकी बात से वैसे मुझे ये समझ आई है कि पाकिस्तान वो गांव है और हम उसकी आबादी है। हम में से कोई पाकिस्तान को दूध नहीं देना चाहता। एग्जैक्टली, हम नहीं देना हम चाहते। चाहते हैं कोई दूसरा ही करे। हम ये चाहते हैं कि हम पाकिस्तान से लें सिर्फ, पाकिस्तान को कुछ ना दें। सफाई की उन्होंने बात की तो बड़ा दिल दुखता है इन बातों पे, और बड़ी दफा इन पे डिस्कशन हुई, लेकिन अमल जो है वो नहीं होता। वही बात है, अब हम बड़ी अच्छी चीज खरीदते हैं, ठीक है, कोई चिप्स का पैकेट है, कोई भी चीज हम लेते हैं, हम उसको खाते हैं, खाते साथ ही हम इतने बेहिस लोग हैं, खाते साथ ही उस पैकेट के साथ हमारा ताल्लुक खत्म हो जाता है। उसको